بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. الحمد للہ رب العالمين. سب خوبیاں اللہ کو جو مالک سارے جہان والوں کا. الرحمن الرحیم بہت مہربان رحمت والا. مالک یوم الدین روز جزا کا مالک. ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تجھی کو پوجیں اور تجھی سے مدد چاہیں. اہدنا الصراط المستقیم ہم کو سیدھا راستہ چلا. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین راستہ ان کا جن پر تو نے احسان کیا نہ ان کا جن پر غضب ہوا اور نہ بہکے ہوئوں کا.